طرح ریٹ پہ کرتے ہیں اس کو روک دیا سر ایسے فالو ہوتے ہیں تو ان شاء اللہ الحمد للہ سر کافی حد تک کام ہو گیا تھوڑے سے ذرا کام خون ہو گیا تو ان شاء اللہ کافی بیاض کر دیں تو بہت اچھا سر آکسیجن الحمد للہ سپلائی ہماری انف ہے ہمارا تقریباً 7,000 کیوبک میٹر پر ڈے کا اوور ایس کر رہا ہے خرچ ہو رہا ہے 10,000 کا ٹینک ہم اس کا 3-15 آر کر رہے ہیں سارے ہمارے جو آکسیجن پورٹس ہیں سارے ڈبل پورٹس ہیں میکسیمم آکسیجن سپلائی اور ساتھ انسٹرومنٹ لگا کے سارا کچھ کر رہے ہیں پیشنٹ کو ویٹ بجانے سے ہماری ٹیم کی میکسیمم ویٹ کر ویٹ کیوں پہنچ سکتے ہیں سر ویٹ کے آر لیکن الحمد للہ سر ہماری اسٹریٹجی سے کسی بھی پوائنٹ اینڈ ٹائم پہ 7-8 سے زیادہ نہیں ہوئے بیکاز وی ہیڈ دا منیمم نمبر آف وینٹیلیٹڈ پیشنٹس کیونکہ ہم نے جو اپنے سارے بیڈس بنائے تھے دیور ناٹ لو فلو بیڈس دیور ہائی فلو بیڈس اور وی میڈ آل دوز بیڈس ان ٹو ایچ ڈی یو بیڈس ناٹ آرڈینری بیڈس مطلب آئسولیشن کے لیے تو اس کا یہ فائدہ یہ ہوا کہ ہمارے موسٹ آف دا پیشنٹ ایچ ڈی یو میں ہی ریکور ہو کے تو گھر پہ چلے جاتے تھے آئی سی یو میں آنے کی ان کا جو انجینئر تھا جانچ تھا وہ کام ہوتا تھا تو سب کے لگی ہوں گے یہ ٹکٹ جی سر جی سر جی سر جی سر فرسٹ ون چائنیز ٹائپ یو تو کسی کو ہوا تو نہیں جس کو پہلے دو ٹکے لگے ہوئے ہیں ٹیکوں کی بات نہیں پورا ایک سال رہا ہوں اور آئی ہیو بین ویئرنگ آل دس ایس او پیز کو فالو کرتا رہا ہوں آئی ہیو بین یو نو ویکسینیٹڈ ایز ویل the first man in the country and I never got any COVID not sure main mujhe ho gaya meri biwi ko ho gaya lekin sir ab 5-6 din ke baad theek ho gaya hai کب سے جی سر یہ ابھی ابھی جب آئے تھے تو یہ وینٹیلیٹر پہ کینڈیڈیٹ سے وینٹیلیٹر لیکن سر ناٹ امپرومنٹ ابھی ایم آر ایم پہ ہم نے مینٹین کیا ہوا سیچویشن میں چینج کرے الحمد للہ کافی امپرومنٹ ہے دعا کیجیے گا مریضوں سے ان شاء اللہ دعا آپ کے لیے سر یہ بھی سر دیکھ رہے تھے ادھر ہی کہتے تھے کہ ہمارا فرینڈ انسپیکٹر بولتے ہیں میں نے کہا دے میں کہنا چاہ رہا ہوں السلام علیکم جی